औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है सब ठीक होंगे। और सुनाएं, आपकी ज़िंदगियाँ कैसे बसर हो रही हैं, वक्त कैसे गुज़र रहा है। वक्त की बात करें तो वक्त अब बहुत तेज़ी से गुज़र रहा है। जिस तरह हर चीज़ में बरकत नहीं है, इसी तरह वक्त में भी बरकत नहीं है। पहले सादगी थी, हर चीज़ सादा थी और वक्त में भी बरकत थी। मैं आपसे अपने एक्सपीरियंस जो है अपनी ज़िंदगी को शेयर कर रही थी कि आप का कुछ भला हो जाए, जो चीज़ें हमने की हैं, जो ज़िंदगी से हमने सीखा है, और आप उन सब चीज़ों से बच जाएं। तो लेकिन चूँकि हमारी ज़िंदगी मुख्तलिफ़ थी और आप लोगों की ज़िंदगी, आज की जो जनरेशन है, इनकी ज़िंदगी बहुत मुख्तलिफ़ है, बहुत फ़ास्ट है। मैं बार बार कहती हूँ कि मीडिया का दौर है और बहुत सारी फैसिलिटीज़ हैं हमारी ज़िंदगी में। आप एक बटन की दूरी पर सब कुछ होता है, एक बटन आप दबाते हैं, बल्कि क्लिक करते हैं एक चीज़ को तो सारी चीज़ें आपके सामने आ जाती हैं। माज़ी, हाल, मुस्तक़बिल सब चीज़ें आपके सामने आ जाती हैं और बहुत जिद्दत पैदा हो गई है चीज़ों में। तो सादगी करते करते सादगी बहुत कम हो गई है और हमारे वो तमाम बुज़ुर्ग लोग जो प्रैक्टिकल हमारे पास मौजूद थे, जिनकी बातें हम सुनते थे और उनसे इस्तिफ़ादा हासिल करते थे और उनकी कंपनी को एंजॉय करते थे और उनके साथ बैठने में हम अच्छा महसूस करते थे। तो अब वो सब कुछ आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गया है, लेकिन चलें कोई नहीं, कुछ हमारे जैसे अभी भी बाकी हैं जो आपको वो चीज़ें जो हमने अपने बुज़ुर्गों से सुनी, अपने माँ बाप से सुनी, हमने मेरी ज़िंदगी में तो सिर्फ मेरी एक नानी थी। मैंने दादी दादा और नाना को नहीं देखा और लेकिन उनकी बातें सुनी हैं। अपने वालिदैन को, मेरे वालिद साहब की भी काफ़ी एज थी और वालिदा की भी, तो उनकी बहुत सादा ज़िंदगी गुज़री है और मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है और सुना है और मैं आपके साथ शेयर कर सकती हूँ। ये जो पिक्चर आपको नज़र आ रही है, ये साइकिल है और बहुत सारे जो हमारे मर्द हज़रात थे, बच्चे भी, और साइकिल आज भी इस्तेमाल होती है लेकिन शौकिया होती है। बच्चे जब यूँ ही बड़े होते हैं, सबसे पहले लड़के जो हैं वो साइकिल का तकाज़ा करते हैं माँ बाप से, और जब उनकी पॉकेट मनी जमा होती है तो वो कहते हैं कि हमें साइकिल चाहिए। तो कुछ चीज़ें अभी बाकी हैं, इस जदीद दौर में भी बहुत सारी चीज़ें अभी बाकी हैं, लेकिन पहले तो चूँकि ये हमारे आमद व रफ्त का ज़रिया होती थी, आने जाने का बेहतरीन ज़रिया होती थी, इसी पे सारा काम होता था। बहुत ज़्यादा हमारे बुज़ुर्ग जो थे वो इस पे सफ़र करते थे। मेरे वालिद साहब खुद बहुत, उनको साइकिल पसंद थी और वो चलाते थे और हम बड़ा उनको कहते थे कि बस करें, अब आपकी एज ज़्यादा हो गई है, अब आप छोड़ दें। लेकिन वो चूँकि एक बंदे को आदत पड़ जाती है, एक चीज़ की आदत हो जाती है और वो चीज़ प्यारी हो जाती है तो वो उसको नहीं छोड़ सकता, तो वो नहीं छोड़ रहे थे। लेकिन ये है कि हमने अपने भाइयों को और उनके दोस्तों को सबको साइकिल चलाते हुए, जब बहुत तरक्की हो गई तो बाइक आ गए, मोटरसाइकिल और स्कूटर, जो अब स्कूटी के नाम से आप जानते हैं। पहले ये स्कूटर थे और उसके बाद मोटरसाइकिल आम हुए हैं। और लेकिन ये है कि साइकिल से एक ही फ़ायदा ये भी था कि वर्जिश थी, और ख़ास तौर पे टांगों की वर्जिश थी, हाथों की वर्जिश थी। तो इस वर्जिश से ये फ़ायदा होता था कि आप की सेहत बहुत अच्छी रहती थी, आप चाको चौबंद रहते थे और सुबह सुबह निकलते थे। और सुबह का आपको पता है, सुबह और शाम का मौसम, बल्कि धूप भी जो है वो भी आपकी बॉडीज़ को सही रखती है, आपके जिस्म को सेहत व तवाना रखती है। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा थी और बहुत सादगी थी और सादा चीज़ें थी, ग़िज़ाएँ भी खालिस थी और केमिकल का इस्तेमाल बहुत कम था। आज चूँकि केमिकल ज़्यादा है और दिनों में आपकी फसलें तैयार हो जाती हैं और महीनों के काम दिनों में हो जाते हैं और दिनों के काम घंटों में और घंटों के मिनटों में हो जाते हैं, और सब ज़िंदगी की भाग दौड़ में लगे हुए हैं, शामिल हैं, और बस एक मकाम तक पहुंचने के लिए वो
بہت ساری چیزوں کو جو ہے نا ہم لوگ ان سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. اس دور میں ہم لوگ بہت ساری چیزوں سے محروم رہ جاتے ہیں. تو اپنے لیے وقت نکالا کریں اور اس کے تھوڑا سماجی کی طرف جھانکا کریں. کچھ آپ کے پاس تو سب کچھ ہے. آپ تو ایک انگلی کی جنبش پہ آپ ایک چیز کو آپ کلک کریں گے, گوگل کریں گے تو آپ کے پاس ساری چیزیں آ جائیں گی. اور وہ چیزوں کا مطالعہ کیا کریں. پرانے آپ ڈراماز دیکھا کریں, پرانی موویز دیکھا کریں, ڈاکومنٹری موویز دیکھا کریں, معلوماتی پروگرام دیکھا کریں اور پھر ان میں دیکھا کریں, ان چیزوں کو اڈاپٹ کیا کریں. اس سے تھوڑی نا ریلیکسیشن ہوتی ہے, آپ کو ذہنی سکون حاصل ہوتا ہے اور آپ تھوڑا سادگی کی طرف رہتے ہیں, نیچر کی طرف رہتے ہیں. اور فطرت سے آپ اگر جڑے رہیں گے تو آپ کی بہت ساری چیزیں جو ہیں آپ کی زندگی میں آسانیاں ہوں گی. اب یہ ہے کہ ڈپریشن ہے بہت بڑی بیماری, سر کے درد ہیں اور ایسی ایسی بیماریاں, وہ ساری بیماریاں اسی لیے جنم لیتی ہیں کہ ہم لوگ بہت ساری چیزیں ہم نے اپنی زندگی میں چھوڑ دی ہیں. اور یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یہ تو بیکورڈ ہے اور اب ہمیں آگے جانا چاہیے. ٹھیک ہے, ہم آگے ہی جا رہے ہیں اور ہمیں آگے ہی جانا ہے. اور وہ ان چیزوں کے بھی ہم عادی ہو گئے ہیں. یہ جو فاسٹ سروس ہے اس کے بھی ہم بہت زیادہ عادی ہو گئے ہیں. ہم مشینی دور ہے اور ہر چیز ہم مشینوں سے کرتے ہیں. لیکن میری کوشش ہوتی ہے اگر میں کوکنگ کروں تو میں چوپر کا استعمال کروں, میں ڈنڈے کا استعمال کروں کوٹنے کے لیے, اور مٹی کے برتن استعمال کروں. مٹی کے برتنوں میں کھانا بننا بھی چاہیے اور آپ کو کھانا بھی چاہیے. مٹی میں تو خود ایک بہت اسے کیا کہنا چاہیے, جراثیم کش ہوتی ہیں. مٹی کے بہت سارے فوائد ہیں. اور اگر آپ پودے لگاتے ہیں اور مٹی اپنے ہاتھوں سے صحیح کرتے ہیں تو اس سے بھی آپ کو بہت فائدے ہوتے ہیں. تو یہ ہے کیا, لیکن ہم چونکہ بہت زیادہ, میں خود کہتی ہوں کہ یہ کام جلدی سے ہو جائے تو ہم ساری چیزیں ایسے یوز کرتے ہیں. لیکن یہ کہ تھوڑا آپ گوگل کر کے وہ چیزیں جو ہماری نیو جنریشن ہے, نئے لوگ ہیں, تو آپ اپنے بچوں کو بتایا کریں, ان کو بتایا کریں, ان کے ساتھ تھوڑا ٹائم اسپینڈ کیا کریں. موبائل سے نکل کر آپ تھوڑا سا ان کے ساتھ ان کو قصے سنایا کریں, ان کے باتیں بتایا کریں, انہیں موٹیویٹ کیا کریں انہیں, تاکہ وہ بھی فطرت سے جڑے رہیں اور اپنے اصل سے جڑے رہیں. جب آپ اپنے اصل سے جڑے رہتے ہیں اور وہ سادگی اور وہ ساری چیزیں جب آپ کے ہوتی ہیں آپ کے ساتھ, تو یہ ہے کہ پھر بہت اچھے لوگ ابھی باقی رہیں گے. اور اس طرح سے جیسے ہمیں گلہ ہوتا ہے کہ جی سب کچھ بدل گیا ہے اور نفسا نفسی کا دور ہے اور کسی کو ایک کو دوسرے کی خبر نہیں ہے, لیکن ابھی بھی ہماری بہت ساری اقدار جو ہیں وہ باقی ہیں. اور ہم اب بھی اچھے لوگ ہم میں موجود ہیں اور ہمیں خود بھی اچھا بننا ہے. اور ہم میں سے جو رہ کے ہمیں اپنے بچوں کو یہ تعلیم دینی ہے. اور اس جدیدیت کے دور میں آپ کو ان کو پرانی باتیں بھی اب بتانی ہیں, سادہ زمانے کو بھی سامنے رکھنا ہے. اور کچھ چیزیں ایسے وقتاً فوقتاً ان سے شیئر کیا کریں اور کیا کریں تاکہ آپ کے بچے اور آنے والی نسلیں جو ہیں وہ کسی ذہنی دباؤ کا شکار نہ ہوں, کسی ٹینشن کا شکار نہ ہوں, اور ان کی زندگیاں بھی تھوڑی سی سادہ ہوں. سادگی بہت بڑی نعمت ہے اور اس میں آپ کی صحت بھی اچھی رہے گی. اور آپ اپنے بچوں کو دین کے ساتھ خاص طور پہ جوڑے رکھا کریں. ان کو صرف قرآن پاک ایسے پڑھنے کی طرف نہ لگا دیا, آپ نے قرآن پاک پڑھ لیا, نماز یاد کر لی, رٹا لگا لیا تو ٹھیک ہے, پڑھ بھی لیا, دن بھی منا لیے, لیکن نہیں, ان کو باقاعدہ ترجمے کے ساتھ بتایا کریں. قرآن میں ہر چیز کا حل موجود ہے, سنت میں ہر چیز کا حل موجود ہے, اور ہمیں قرآن سے جڑے رہنا ہے. اور ہمیں یہی واحد راستہ ہے ہماری بقا کا, ہمارے فانی سے فانی سے فانی ہونے تک کا جتنا بھی سفر ہے, تو اس میں قرآن کو جو ہے ہماری اولین ترجیح ہونا چاہیے. اور قرآن کو ترجمے اور تفسیر کے ساتھ خود بھی پڑھا کریں, اور ساتھ ساتھ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اپنے بچوں کے ساتھ, خاص طور پہ میں بچوں کا اس لیے ذکر کرتی ہوں کہ جو چیزیں بچوں کو یاد رہ جاتی ہیں وہ ان کی ساری زندگی کے لیے ان کے لاشعور میں وہ چیزیں جمع ہو جاتی ہیں اور ان کا بہت فائدہ ہوتا ہے ان کو. تو
میں آپ کے ساتھ اپنی جو زندگی کی چیزیں ہیں وقتاً وقتاً شیئر کرتی رہوں گی، تاکہ آپ لوگ مفید جو ہے آپ کے لیے اس سے استفادہ کر سکیں۔ اور اپنا بہت خیال رکھیے گا، آج کے لیے اتنے ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔